سربراہ این سی او سی اسد عمر کہتے ہیں کہ موڈرنا ویکسین اسٹڈی یا ورک ویزا پر بیرون ملک جانے والوں کو لگائی جائے گی۔ ویکسین ان کو لگے گی جہاں صرف مخصوص ویکسین قابل قبول ہے۔ پاکستان کو گزشتہ روز امریکہ سے موڈرنا کی 25 لاکھ خوراکیں موصول ہوئی تھیں۔ تو سربراہ این سی او سی اسد عمر نے یہ کہہ دیا ہے کہ موڈرنا ویکسین اسٹڈی یا ورک ویزا پر بیرون ملک جانے والوں کو لگائی جائے گی، اس کے علاوہ کسی کو نہیں لگے گی۔ ویکسین ان لوگوں کو لگے گی جہاں صرف مخصوص ویکسین قابل قبول ہے۔ آپ کو یاد دلا دیں کہ پاکستان کو گزشتہ روز امریکہ سے موڈرنا کی 25 لاکھ خوراکیں موصول ہوئی تھیں۔